اسلام آباد سے خبر شامل کرتے ہیں جہاں پر وفاقی دارالحکومت میں 8 سالہ بچی کے ساتھ مبینہ زیادتی کا شرمناک واقعہ پیش آیا۔ واقعہ اسلام آباد کے علاقے ہمدانی ٹاؤن میں پیش آیا، جس کے بعد والد کی مدیت میں مقدمہ شہزار ٹاؤن میں درج کر لیا گیا ہے۔ ایف آئی آر کے مطابق بچی کھیلنے کے لیے نکلی تو دو نامعلوم افراد نے بچی کو زیادتی کا نشانہ بنایا۔ اہل علاقہ نے دو افراد کو فرار ہوتے دیکھا۔ بچی کے والد نے ایف آئی آر میں ملزمان کی گرفتاری اور ان کے خلاف قانونی کارروائی کا مطالبہ کیا ہے۔ اس حوالے سے پولیس کا کہنا ہے کہ نامعلوم ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر کے تفتیش کا آغاز کر دیا ہے۔ ملزمان کی گرفتاری کے لیے کوششیں جاری ہیں۔